बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले इमरान खान साहब का एक स्टेटमेंट मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ जो इमरान खान साहब ने अपने ट्विटर हैंडल से जारी करवाया था आज से चंद माह पहले, जब 9 मई के केसेस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली को सज़ाएँ सुनाई गईं और उन्हें उनकी सीटों से इलेक्शन कमीशन ने फौरी तौर पर डी सीट किया। इमरान खान ने कहा था कि एक मरतबा फिर वादे कर रहा हूँ कि जिन मेंबरान असम्बली को ना हक ना अहल किया गया है, इनकी नशिस्तों पर कोई इंतखाब नहीं लड़ेगा। इन लोगों ने तमाम मुश्किलात के बावजूद तहरीक इंसाफ पर यकीन किया और पार्टी का साथ नहीं छोड़ा, लिहाजा ये सीटें उन्हीं का हक है। ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेने का मतलब होगा कि हम इनके नाजायज़ अमल को जायज़ करार दे रहे हैं। ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेना हमारे लोगों की कमर में छुरा घोंपने के मुतरादिफ होगा। ये इमरान खान साहब ये कहते थे कि ज़िमनी इलेक्शन नहीं लड़ना, उन्होंने मना किया था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस पर अमल दरामद भी किया। ये टोटल जो सीटें थीं जिनके ऊपर इलेक्शन हुए 13 हैं। इनमें से एक सीट ऐसी है जहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का MNA इंतकाल कर गया, मियां अजहर साहब, और उनकी जगह पे इलेक्शन होना था। वहां अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन लड़ा लाहौर की सीट पे तो वो एक जायज़ कदम था, लेकिन वहां पे भी बाइकआउट किया जा सकता था, ये जानते हुए कि ये एस्टेब्लिशमेंट और निज़ाम किसी सूरत भी मौजूदा हालात में लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं देगा, यह जायज़ इलेक्शन नहीं होने देगा। हरीपुर का इलेक्शन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस सोच के साथ लड़ा कि जो ज़्यादती पंजाब में की जा सकती है, हम यहाँ पे एक नई मिसाल कायम कर सकते हैं। एक जनाब सियासी माहौल बना देंगे, हम बताएंगे देखें हमने यहाँ पे जलसे भी होने दिए, जुलूस भी होने दिए, और ये तो सीट हम बड़े आराम से जीत भी जाएंगे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से एक बड़ी फाश गलती हुई है, ये बड़ी गलती है। अगर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस इलेक्शन को लड़ना था हरीपुर वाले को, तो फिर तहरीक इंसाफ को हर हाल में ये इलेक्शन जीतना भी था। देखिए, एक ये मिथ थी कि तहरीक इंसाफ ने खैबर पख्तूनख्वा में एस्टेब्लिशमेंट के गले पर या फौज के गले पर अंगूठा रख के, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के, कि जनाब ये इलेक्शन आप हमारा चोरी नहीं कर सकते। तो पंजाब में इलेक्शन लोग अपना रिजल्ट नहीं ले सके और खैबर पख्तूनख्वा में लोगों ने अपना रिजल्ट ले लिया बंदूक के जोर के ऊपर, तो फिर कल भी ले लेते। यानी अगर बंदूक के जोर पे रिजल्ट लिया है या ताकत के जोर पे लोगों ने रिजल्ट लिया है तो फिर कल भी ले लेते। जो मुझे समझ आ रही है ना इस सारे खेल के अंदर, वो ये आ रही है कि अगर एस्टेब्लिशमेंट 2024 में भी यही करती तो खैबर पख्तूनख्वा में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ना होती। उस वक्त जो एस्टेब्लिशमेंट की हिकमत अमली है उसमें यह नहीं था कि खैबर पख्तूनख्वा भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से छीना जाएगा, वरना ऐसा ढोंग और 2 नंबर और फ्रॉड इलेक्शन तब भी किया जा सकता था। लेकिन उन्होंने मैनेज किया कि आहिस्ता आहिस्ता करते हैं। उन्होंने पंजाब छीना, बलूचिस्तान छीना, सिंध छीना, उसके बाद बड़े तरीके से उन्होंने उससे पहले जो है वो आज़ाद कश्मीर छीना, फिर उसके बाद उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान भी छीना। तो बड़े तरीके से एस्टेब्लिशमेंट चली और खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दिया गया ताकि ये सारे वहाँ पे एंगेज हो जाएं। और उस वक्त अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी ताकत के बलबूते पे, जिस वक्त कोई उम्मीदवार ग्राउंड पे मौजूद ही नहीं था, देखिए उम्मीदवार भी नहीं थे, उनके रिश्तेदार भी भागे हुए थे, लेकिन अवाम ने रिजल्ट ले लिया, तो वो जो रिजल्ट लिया वो सिर्फ ताकत के बलबूते पे नहीं था, एस्टेब्लिशमेंट के दिमाग में भी शायद ये था कि यहां पे हम अभी वो नहीं कर सकते, पूरे मुल्क में कर दिया तो कोई नया मुसीबत ही ना बन जाए। इलेक्शन जो है उसको तस्लीम भी तो करवाना था सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी से। इसको समझे आप बात को। सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी अगर पहले ही दिन कहती जनाब हम इलेक्शन तस्लीम ही नहीं करते, ये तो आपने पूरे पाकिस्तान में एक सूबे में भी हमें हुकूमत नहीं बनाने दी, तो सिचुएशन थोड़ी डिफिकल्ट हो जाती। उन मुश्किलात से बचने के लिए उस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में ये किया गया। और आज जब खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत भी है, उनका बयानिया भी है और उनका एक मकबूल आदमी है जिसको सीट से उतारा गया, विक्टिम का कार्ड भी है, इमरान खान साहब जेल में भी है, और सारा कुछ होने के बावजूद जिस तरह हरीपुर का इलेक्शन हरवाया गया, ये तो जब मर्जी किया जा सकता है। इससे एक बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पता चल जानी चाहिए कि इस निज़ाम के अंदर मौजूदा सेटअप में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अब कोई रास्ता मौजूद नहीं है कि वो सिस्टम के अंदर रहकर इंसाफ हासिल करने की कोशिश करे। ये नहीं हो सकता। अब ये अपने आप को धोखा देने वाली बात है कि आसिम मुनीर साहब बैठे हुए हैं फील्ड मार्शल के तौर पे, सारे निज़ाम को कंट्रोल कर रहे हैं
اور اسی نظام کے اندر پاکستان تحریک انصاف اپنے لیے انصاف حاصل کر لے گی اور اپنے لیڈر کے لیے بھی انصاف حاصل کر لے گی۔ تحریک انصاف کو اس نظام کو باہر سے دھکا دینا پڑے گا۔ عمران خان صاحب بڑے لمبے عرصے سے ایک بات کہتے چلے آ رہے ہیں اور ہر موقع کے بعد وہ بات سچ ثابت ہو جاتی ہے، پتہ چل جاتا ہے کہ عمران خان نے ٹھیک بات کی ہے کہ فیصلہ سڑکوں پہ ہوگا، سسٹم کے اندر فیصلہ نہیں ہو سکتا۔ یہ بات اب واضح ہوتی جا رہی ہے۔ ناظرین، نون لیگ جو ہے، اب ان کی جگہ کوئی بھی ہوتا وہ یہی کہتا کہ ہم الیکشن جیت گئے ہیں، ہمارا طوطی بول رہا ہے، عمران خان کی مقبولیت کم ہو رہی ہے اور ہماری مقبولیت بہت زیادہ بڑھ رہی ہے۔ نواز شریف صاحب کی جو خدمت کی سیاست ہے وہ یہ کہیں گے کہ وہ جیت رہی ہے، اور یہ انہیں کہنا چاہیے، ایک پولیٹیکل پارٹی یہی کرتی ہے۔ اگر آپ دھاندلی کر کے بھی جیتے ہیں، منہ کالا کر ہی لیا ہے، تو پھر آپ کو یہ تو کہنا پڑے گا کہ جناب الیکشن ہم جیتے ہیں۔ اور وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی پالیسی سے لوگ خوش نہیں ہے جناب، اس لیے جو ہے وہ پی ایم ایل این الیکشن جیت رہی ہے۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں، جبکہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ یہ بتاتی رہے گی ٹرن آؤٹ بہت کم تھا، لوگ نکلے ہی نہیں۔ تو ان 11 حلقوں میں جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف نے بائیکاٹ کیا، دیکھیں اس میں نا ایک میں جرنلسٹ ہے ان کی ایک پوسٹ پڑھ رہا تھا، وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کو حیرت ہوئی کہ سارا دن پولنگ سٹیشن پہ کوئی آیا ہی نہیں اور شام کو اتنے سارے ووٹ کیسے نکل گئے۔ وہ جگہ جگہ بار بار یہ بات بتا رہے ہیں کہ بڑی عجیب و غریب قسم کی یہ الیکشن کی صورتحال تھی، اور 67,000 ووٹ پڑ گئے وہاں میاں والی میں۔ وہ کہتے ہیں جی یہ تو جیت تو انہوں نے جانا ہی تھا کیونکہ اکیلے ہی بھاگ رہے تھے میدان میں، لیکن اتنا ووٹ کدھر سے آ گیا، ہم نے تو سارا دن ووٹ پڑتا ہوا دیکھا ہی نہیں۔ اور ایک آدھی جگہ پہ وہ کہتے ہیں جہاں پہ گنتی ہو رہی تھی میں وہاں کھڑا ہوا تھا، وہاں سے تو عورتوں والے ڈبے میں سے 5 ووٹ ٹوٹل نکلے، دوسرے ڈبوں میں کوئی 150 ووٹ نکلے، 150 کر کے کوئی ووٹ تھے۔ تو یہ اتنے تھوڑے سے ووٹ جہاں پہ نکلتے ہیں وہاں پہ ہزاروں کی لیڈ کیسے بن جاتی ہے، یہ ایک بڑا سوال ہے۔ اس کا جواب آج کسی کے پاس نہیں ہے، کیونکہ سسٹم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ جو مرضی ہو جائے انہیں فرق ہی نہیں پڑتا۔ آپ فارم 45 لے آئیں، کوئی اصلی کاغذ لے آئیں، آپ کوئی ویڈیو لے آئیں، آپ کوئی ثبوت لے آئیں، آپ ثابت کر دیں، فرق ہی نہیں پڑتا۔ نہ الیکشن کمیشن کو فرق پڑتا ہے، نہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو فرق پڑتا ہے، نہ پاکستان کی حکومت کو فرق پڑتا ہے، نہ جو شخص جس کو جتوایا گیا زبردستی اسے بھی فرق نہیں پڑتا۔ تو پاکستان تحریک انصاف نے غلطی کی، یا تو ان کو ہر حال میں ہری پور کا الیکشن جیتنا چاہیے تھا، اور اگر یہ ہری پور کا الیکشن نہیں جیتے تو پھر ان کو عمران خان صاحب کی بات ماننی چاہیے تھی، کیونکہ دیکھیں بائیکاٹ کا اثر کافی حد تک کمزور ہوا ہے۔ ہری پور میں بائیکاٹ ساتھ میں کرتے تو ان کا اصول رہتا کہ جی جہاں جہاں 9 مئی والے بندے کو فارغ کیا گیا اور زبردستی بندوں کو باہر نکالا گیا، ہم سے سیٹیں چھینی گئی، وہاں ہم الیکشن ہی نہیں لڑے، یا تو اس اصول کے ساتھ کھڑے ہو جاتے اور اس اصول کے تحت جو ہے وہ کہتے جی ہمارا پورا ہی بائیکاٹ ہے، تو یا پھر ساری طرف الیکشن لڑتے، ہر طرف زور لگاتے۔ تو یہ جو ایک طرف الیکشن لڑا اور باقی طرف نہیں لڑا، یہ حکمت عملی انہوں نے بنائی تھی، اور جو ان کا آرگومنٹ تھا وہ اس وقت بڑا اچھا لگ رہا تھا سننے میں، لیکن جب پریکٹیکلی گراؤنڈ کے اوپر اسٹیبلشمنٹ نے تباہی پھیری ہے تو پھر سب کے سامنے آ گیا۔ اب ناظرین، پاکستان تحریک انصاف سے غلطی ہوئی، لیکن اس غلطی نے ایک سبق دیا کہ اس سسٹم کے اندر ان کے لیے کسی قسم کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اب پاکستانیوں کو یہ سوچنا پڑے گا کہ کیا یہ سارا مسئلہ عمران خان کا ہے؟ یہ سارا مسئلہ عمران خان سے جڑا ہوا ضرور ہے، لیکن پاکستان کا سارا مسئلہ عمران خان کا نہیں ہے۔ آئی ایم ایف کی رپورٹ جو ہے وہ عمران خان کی وجہ سے نہیں آئی، وہ یہ موجودہ حکمرانوں کی ناکامی ہے، اور جو کرپشن پاکستان میں بڑھ رہی ہے، جس کے 5300 ارب کی بڑی ایک آواز اٹھ رہی ہے، اس سے عمران خان کا کیا لینا دینا ہے؟ یہ تو اسی حکومت کی ذمہ داری ہے۔ عدلیہ اور پارلیمان کی جو مکمل تباہی ہے، اس سے عمران خان تو ایک وکٹم ہے اس کا، کیا پاکستان پورا اس کا وکٹم نہیں ہے؟ کیا پورے پاکستان کو اس نظام کے اندر یہ خرابیاں دکھائی نہیں دے رہی؟ آئین کا حلیہ بگاڑ کر صرف عمران خان کو کنٹرول کیا گیا ہے، لیکن آئین کا حلیہ تو بگڑ گیا، اور آئین تو 25 کروڑ لوگوں کا ہے۔ تو بار بار شہریوں پر گولی چلائی جا رہی ہے، انسانی حقوق کی پامالیاں ہو رہی ہیں، مینڈیٹ کی توہین ہو رہی ہے، یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، ان ساری چیزوں کو پلس اور مائنس کریں تو پاکستانیوں کو سوچنا پڑے گا کہ کیا یہ لڑائی اکیلے عمران خان کی ہے، یا نقصان جو دیا جا رہا ہے وہ خالی عمران خان کو دیا جا رہا ہے؟ نہیں، یہ 25 کروڑ لوگوں کا ملک ہے، یہ تمام لوگوں کو نقصان دیا جا رہا ہے۔ اب مریم نواز صاحب آئی میدان میں، نواز شریف صاحب نے بھی ٹویٹ کیا، شہباز شریف صاحب نے بھی بیان جاری کیا، خواجہ آصف نے بھی کیا، سب لوگ کر رہے ہیں، کیونکہ انہیں ایک الیکشن جتوایا گیا ہے تو انہیں سیلیبریشن تو کرنی ہے۔ تو مریم نواز صاحبہ نے آ کے اس پہ ایک بریفنگ کی، انہوں نے کہا جی اب تو فیض امید نہیں ہے جو عمران خان کو الیکشن جتوائے،
اور نہ اب وہ والے جج ہیں جو عمران خان کو الیکشن جتواتے تھے. تو میں ذرا ریکارڈ سیدھا کر دوں کہ جب فیض حمید تھا نا تب سارے ضمنی الیکشن نون لیگ جیت رہی تھی, اگر کسی کو یاد ہو تو, کیونکہ اس وقت یہ ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ بنا رہے تھے, اور ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ پاکستان میں بک رہا تھا. لوگ نکل نکل کر ووٹ کو عزت دے رہے تھے اور پی ایم ایل این الیکشن جیت رہی تھی جب فیض حمید تھا. یاد آیا آپ کو؟ اور جب وہ ججز جن کو یہ ایماندار یا عمراندار ججز کہتے تھے, جب وہ ججز تھے تب بھی نون لیگ الیکشن جیت رہی تھی. نون لیگ الیکشن کب ہاری اور عمران خان کب جیتا؟ جب قاضی فائز عیسیٰ سپریم کورٹ آف پاکستان کا چیف جسٹس تھا, جس وقت سکندر سلطان راجہ تھا, اوپر عاصم منیر صاحب تھے, اور ایک نگران حکومت ان کی اپنی مرضی کی بنی ہوئی تھی. اور اس وقت جو ججز تھے وہ یعنی قاضی فائز عیسیٰ صاحب تھے اور ان کے ججز تھے, اور ان کا سارا نظام تھا. انہوں نے جوڈیشری سے آر اوز بھی نہیں آنے دیے. یہ بھی کیا گیا اس مرتبہ الیکشن کے اندر. اور جنرل فیض بھی نہیں تھا اس وقت, تو عاصم منیر تھے, ندیم انجم تھے. تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف 8 فروری 2024 کو الیکشن کیسے جیت گئی؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے. تو عمران خان صاحب الیکشن تب جیتنا شروع ہوئے یا ان کی مقبولیت اس وقت عروج پہ گئی جب انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک لڑائی لڑی, اور انہوں نے کہا جی یہ 2 نمبری بند کرے. اس میں ایک صاف الیکشن ہوا تھا, اس میں بھی دھاندلی تھی. لاہور کی ایک سیٹ پہ بہت دھاندلی ہوئی, بہت ساری جگہوں پہ ہوئی, لیکن 20 سیٹوں پہ الیکشن ہوا اور 20 میں سے 16 سیٹیں پاکستان تحریک انصاف جیت گئی تھی 2022 جولائی میں. 17 جولائی 2022 آپ کو یاد ہوگا. نون لیگ پورے پنجاب میں صرف 4 سیٹیں جیتی تھی, 20%. یہ ان کی حالت رہ گئی تھی پنجاب کے اندر. یہ تھا شفاف الیکشن. یا 8 فروری 2024 کا الیکشن کا اگر اصل رزلٹ دیکھا جائے تو 17 سیٹیں نون لیگ کی تھیں. اب انہیں سادہ اکثریت دے دی گئی ہے. پیپلز پارٹی کی بھی کھٹیا کھڑی ہو گئی, یعنی پیپلز پارٹی کے پاس جو کچھ تھا وہ اب ان کے پاس بس ایسے ہی رہے گا. اسی نوکری پہ انہیں کام کرنا پڑے گا. جب انہیں کہا جائے گا انہیں 28ویں آئینی ترمیم کے لیے بھی آنا پڑے گا, اور 28ویں آئینی ترمیم کی تیاری میں نے آپ کو کہا کہ سیلیبریشن کے فوراً بعد وہ اب شروع ہونے والی ہے. اور اس آئینی ترمیم کے ذریعے سے جو صوبوں کا حق ہے اسے مارا جائے گا. صوبوں کے پاس جو خود مختاری موجود ہے صوبائی, اس کو کم کیا جائے گا, اور بہت ساری چیزیں وفاق کے کنٹرول میں چلی جائیں گی تاکہ اس پہ اسٹیبلشمنٹ اپنی منمانی سے چیزیں چلا سکے. ناظرین, سلمان اکرم راجہ صاحب کے خلاف آپ کو یاد ہوگا کہ اون چودھری الیکشن جیت گئے تھے. یعنی مجھے یہ الیکشن بہت عجیب نہیں لگ رہا ہری پور والا. بابر نواز کے تو پھر بھی ووٹ تھے نا. یعنی آپ کو میں یہاں پہ ایک ڈیٹا دکھاتا ہوں, یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. یہ ذرا ڈیٹا دیکھیں کس کس قسم کا جادو یہ لوگ کرتے ہیں. یہ عام انتخابات جب ہوئے 8 فروری 2024 کو, تو اسی NA18 ہری پور میں جو ووٹ پڑے تھے وہ لگ بھگ 50% پڑے تھے. 49.88%, لگ بھگ آدھے لوگوں نے ووٹ ڈالا تھا. اور اس وقت بابر نواز کو 1,12,399 ووٹ ملے تھے. یعنی 1,12,000 ووٹ ملے تھے بابر نواز کو, نون لیگ کے امیدوار کو, جب آدھے لوگوں نے ووٹ ڈالا تھا 49% لوگوں نے. اب جناب ضمنی انتخابات میں ووٹنگ کی شرح 11% مزید کم ہو گئی اور 38.79% رہ گئی. مگر اسی بابر نواز کے یعنی ووٹر کم ہو گئے, پرسنٹیج کم ہو گئی, لیکن بابر نواز کو 1,63,996 ووٹ یعنی 51,000 زیادہ ووٹ پڑ گئے پہلے سے. یعنی ووٹ ڈالنے والوں کی پرسنٹیج کم ہو گئی اور ان کے ووٹ 51,000 بڑھ گئے. یعنی وہاں 11% کی کمی, یہاں 50% کا اضافہ. یہ ایسا الیکشن جو ہے نا, اس قسم کا جادو پاکستان میں ہی ہوتا ہے. ویسے مجھے اس پہ بھی اتنی حیرت نہیں ہو رہی, ووٹ تو چلو اس آدمی کو مل گئے. مجھے تو حیرت ہو رہی ہے کہ نواز شریف الیکشن جیت گئے یاسمین راشد سے, خواجہ آصف جیت گئے الیکشن ریحانہ ڈار صاحبہ سے, مریم نواز الیکشن جیت گئی اس سے مہر شرافت علی سے, اور سب سے بڑی جو مجھے حیرت ہوئی تھی وہ اون چودھری نے الیکشن جیت لیا سلمان اکرم راجہ سے, وہ بھی ماڈل ٹاؤن میں. یعنی یہ تو بالکل ہی ون سائیڈڈ الیکشن تھا. حمزہ شہباز کا الیکشن, بے شمار اور الیکشن. اچھا چلے یہ تو آپ لوگ الیکشن کھیلتے رہیں گے, ہمارے صحافیوں کو تو چھوڑ دیں یار. ہمارے 2 جرنلسٹ ہیں وہ کل سے مل نہیں رہے, انہیں حراست میں لیا گیا تھا, سارے لوگوں نے دیکھا تھا, انہیں پکڑ کے لے گئے. اب کوئی تھانہ مانتا ہی نہیں ہے کہ وہ کہاں پہ ہیں. آغا شیخ سرور صاحب ہیں, رائے غلام علی صاحب ہیں, ان کو حراست میں لیا گیا. تو ان کو تو اب چھوڑ دیا جائے, آپ نے اپنی مرضی کا رزلٹ لے لیا ہے, جو 2 نمبری آپ نے کرنی تھی وہ کر لی ہے, لیکن ان کو تو چھوڑ دیں.
अच्छा, एक और स्टेटमेंट बड़ा इंटरेस्टिंग मरियम नवाज का, वो ये कहती है कि मैं पाकिस्तान की पहली खातून थी जिसे जेल में डाला गया। अच्छा, इनको ये बड़ा शौक है, मैं पहली औरत हूँ, मैंने पहली दफ़ा ये किया, ये मैं पहली औरत हूँ, मैंने ये वाला काम किया, मैं पहली हूँ, मैंने ये किया, मैं पहली हूँ जिसने जनाब ये वाला काम किया, मैं जेल में भी पहली गई। और बेशुमार औरतें, सैकड़ों सियासी खवातीन इससे पहले भी जेलों के अंदर जा चुकी हैं। बहुत जुल्म हो चुका है। पीपल्स पार्टी की खवातीन बहुत सारी ऐसी हैं जो बताती हैं कि हमने जेलें काटी हैं, हम जेलों के अंदर गई, हम जेलों में रही हैं। तो मरियम नवाज वो पहली औरत तो नहीं, और मरियम नवाज सियासत की वजह से जेल में नहीं गई थी। मरियम नवाज अपने करप्शन के केसेस की वजह से जेल में गई थी, जिसमें उन्होंने जाली डीड जमा करवाई थी और बहुत सारी जालसाजियां की थी। और वो झूठ भी बोलती थी कि मेरी तो जनाब बरतानिया तो क्या, पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, और बाद में दोनों मुल्कों में उनकी प्रॉपर्टियां निकल आई, बल्कि और जगहों पे भी उनकी प्रॉपर्टियां मुबैना तौर पे लोग कहते हैं कि मौजूद हैं। तो ये इन्हें जो पहली खातून बनने का शौक है ना, ये शौक इनका अभी तक पूरा नहीं हो रहा। जब बैठती है कोई ना कोई चीज़ पहली दफ़ा अपने खाते में डाल देती है। पहली दफ़ा किसी औरत ने इतना जुल्म और जबर और फस्तायत की है हसीना वाजिद के बाहर, ये पहली दफ़ा है। पहली दफ़ा कोई हुकूमत इतने बड़े जाली मैंडेट के साथ आई है, ये पहली दफ़ा है। पहली दफ़ा वोट को इज्जत दो का नारा लगा के अवाम को इतना बड़ा चूना लगा है, ये इससे पहले कभी नहीं लगा। नाज़रीन, यहाँ पे दो लोग हैं जिन्होंने दावा किया कि 2026 में इंतखाबात हो सकते हैं। मुझे नहीं लगता। इंतखाबात तभी होंगे जब पब्लिक इस सिस्टम के बाहर से निकलकर अपना जोर लगाएगी और ज़बरदस्ती मजबूर करेगी इस निज़ाम को इंतखाबात की तरफ जाने के लिए और अपना मैंडेट तस्लीम करवाएगी। लेकिन कंवर दिलशाद साहब है, उन्होंने भी लिखा कि 2026 में 28वीं तरमीम के बाद अब मुल्क में इलेक्शन हो सकते हैं। हफीजुल्लाह न्याजी साहब ने भी कहा कि 2026 में कबल वक्त इलेक्शन करवा के नून लीग को 2/3 अक्सरियत दिलवाई जा सकती है। इमरान खान को सजा दिलवाकर 10 साल के लिए इलेक्शन मुलतवी भी किए जा सकते हैं। ये वाला काम भी हो सकता है बाद में, और इसके लिए जो है वो आईनी अदालत एक मददगार साबित हो सकती है। ये बात भी हफीजुल्लाह न्याजी साहब ने कही है। अब देखें, मुझे तो ऐसा दिखाई नहीं दे रहा फिलहाल। इनकी तो सारी उंगलियां घी में, सर कढ़ाई में है। पीपल्स पार्टी का जब मर्जी बाजू में उड़ के उनसे एक और तरमीम करवा लेंगे। तो 28वीं आईनी तरमीम तो इन्होंने करवानी है, और उसके बाद इन्होंने चीज़ों को कंट्रोल में रखना है अपने। आसिम मुनीर साहब 2030 तक के लिए फील्ड मार्शल बनाए गए हैं, उनके पास ताहयात इस्तिस्ना भी है। अगर कोई बड़ी अवामी तहरीक खड़ी नहीं होती और कोई ऐसा रिएक्शन पब्लिक का नहीं आता जो इस निज़ाम को बहा कर ले जाए, तो उनके लिए तो बेहतर यह है कि वो टाइमली जाके आराम से 2029 में इलेक्शन करवाएं और 2029 में अपनी मर्जी की हुकूमत लाकर 2030 में फिर अपनी मर्जी का फैसला ले लें। तो उनके लिए तो इस वक्त सबसे आसान और सीधा फार्मूला ये है ना, 24 में इलेक्शन हुआ, 29 में करवाओ जाके आराम से, और 2030 तक तो वैसे ही आसिम मुनीर बैठे हुए हैं। ये अगर इनका ये मामला सारा निमट जाता है तो ये अवामी ताकत से ही कोई चीज़ तब्दील होगी, वरना नहीं होगी। अवामी राय जानने का जो वाहिद जरिया होता है इलेक्शन, वही पाकिस्तान के अंदर रोन दिया गया है। अब कोई अवामी राय कहीं नहीं है। लोग जो मर्जी कहते रहे, इससे किसी को फ़र्क ही कोई नहीं पड़ता। जिसको मर्जी वोट डालें, जिसका दिल करेगा उसकी हुकूमत लाकर बैठा दी जाएगी। नाज़रीन, FC हेडक्वार्टर पेशावर पे खुदकुश हमला हुआ है। जिस वक्त हमारा पूरा निज़ाम इलेक्शन चोरी करने में मसरूफ़ था, उस वक्त जब एजेंसियां अपनी कार्रवाइयां डाल रही होती हैं, तो उस वक्त FC हेडक्वार्टर पेशावर के ऊपर खुदकुश हमला हुआ। बड़ा अफसोसनाक वाक़या। 3 हमारे जवान जो हैं, वो जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मेरे पास अभी जो इत्तला है उसमें 3 जवान शहीद हुए हैं, जबकि कई ज़ख्मी हो गए हैं। और जो हमारी एजेंसियाँ हैं वो इन हमलों को रोकने की बजाय, यानी खैबर पख्तूनख्वा के हालात बड़े मखदूश हैं। रोज़ाना की बुनियाद पर कोई ना कोई दहशतगर्दी का वाक़या हो रहा है। बन्नू वाक़े के ऊपर वज़ीर आला ने बताया कि मैंने IG को कहा कि फौरी तौर पे आप इसके अंदर फ़ौज के साथ मिलकर एक्शन लें, लेकिन उन्हें मना कर दिया गया पुलिस को। उन्हें कहा जी आपकी ज़रूरत नहीं है, हम ये बन्नू वाला जो इंसिडेंट हुआ कैडेट कॉलेज में, हम इसको खुद देख लेंगे, और वहाँ पे नहीं आने दिया गया। फिर वहाँ से जो वीडियोज़ आई, लोगों ने उनका भी मजाक उड़ाया। वो अजीबोगरीब वीडियोज़ थी, वो ऑपरेशन के माहौल की वीडियोज़ लग ही नहीं रही थी। मैंने अपनी लाइफ में लगभग 7 साल तक मैंने ऑपरेशन कवर किए हैं, ऐसे ऑपरेशन जहाँ लाइव बुलेट्स चलती हैं, बम धमाके होते हैं, और मैं वहाँ पे मौजूद रहा। 2 दफ़ा तो मैं बम धमाकों में ज़ख्मी भी हुआ और अस्पताल पहुँचा बाकायदा, और कई दफ़ा तो मैं मरते मरते बचा हूँ। तो मुझे अच्छी तरह पता है कि जहाँ पे ऑपरेशन हो रहा हो वहाँ पे इस तरह की फिल्म नहीं बनाई जा सकती। इस किस्म के आप सीन नहीं फिल्मा सकते। कैमरामैन के लिए और रिपोर्टर के लिए ये मुमकिन नहीं होता। हमारे बहुत सारे लोग ड्रामास करते हैं, लेकिन नहीं, वो पता चल जाता है।
لہذا یہ جو ایک پورا سینیریو بنا، اب اس کے اوپر سہیل افریدی کہہ رہے ہیں کہ میں نے تو آئی جی کو کہا تھا جاؤ، لیکن اس کی حاضری قبول ہی نہیں کی گئی، انہیں کہا جی ٹھیک ہے ہم کر لیں گے۔ بہرحال اب یہ ایف سی ہیڈ کوارٹر پشاور کے اوپر جو اٹیک ہوا ہے، خودکش جو بمبار تھا، یہ خودکش حملہ ہے، اور اس بمبار کی کوئی ایک تصویر بھی اب منظر عام پہ آئی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ جناب یہ آدمی ہے جس نے خودکش حملہ کیا مبینہ طور پہ۔ آئی ڈی عدالت ناظرین اب تقریباً تیار ہو گئی ہے، اور اس کے جو لوازمات ہیں وہ اب دیے جا رہے ہیں۔ 10 باورچی ہیں، 15 ڈرائیورز ہیں، 20 قاصد ہیں، نائب قاصد ہیں، بہت سارے 10 مالی ہیں، 20 کے قریب سویپرز ہیں، زبردست عوام کا بجٹ اب لگایا جائے گا آئینی عدالت پہ۔ اور آئینی عدالت نے کیا دینا ہے قوم کو؟ آئین کی تشریح کرنی ہے، تو آئین ہی نہیں موجود تو آئین کی تشریح کے لیے عدالت کی کیا ضرورت ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ ناظرین ایک ویڈیو ہے، مجھے دیکھ کے بڑا دکھ ہوا، یہ اسلام آباد کی مبینہ طور پہ بتائی جا رہی ہے۔ کچھ لوگ دعویٰ کر رہے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ یہ جانتے ہیں کہ یہ تھانہ کون سا ہے، لوہی بہیر کا یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کچھ لوگوں کی جانب سے۔ اب یہ خاتون پر تشدد، ان کے بال کاٹے جا رہے ہیں، انہیں زمین پر بٹھایا گیا ہے، بظاہر ایسا بے دردی کے ساتھ بال کاٹ رہے ہیں، اور بعد میں ان کی ویڈیو بھی بنائی گئی۔ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے، تکلیف دہ ہے، اس پر فوراً ایکشن ہونا چاہیے، اور ایسے حیوانوں کے لیے کسی قسم کی کوئی گنجائش نہیں ہونی چاہیے۔ یہ تذلیل ہے ایک خاتون کی۔ پاکستان میں ویسے پولیٹیکلی تو یہ ایک نارمل چیز ہے، لیکن معاشرے میں ان چیزوں سے بگاڑ پیدا ہوتا ہے، فوری طور پہ جو ہے اس پہ ایکشن ہونا چاہیے۔ اسلام آباد کا آئی جی جو ہے وہ بڑکے چھڑکے تو بہت مارتا ہے، اب اس کے اوپر وہ ایکشن لے فوری طور پہ۔ بڑکے ہی نہیں مارنی ہوتی ہیں، اپنے کام بھی کرنا ہوتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔